है, इसके बाद रबी उसानी है। रबी उसानी वाली बगदाद का महीना है। गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की 11वीं शरीफ उससे गौसुल बरा मनाया जाता है इंशाल्लाह 13 नवंबर सैटरडे आफ्टर इशा, ये टॉन्सन रोड मस्जिद में अजीम उशान महफिल हो रही है। इदारा मिनहाजुल कुरान के चेयरमैन अल्लामा मौलाना सादिक हुसैन कुरैशी साहब उर्दू और इंग्लिश दोनों जुबानों में खिताब करेंगे। भाइयों और बहनों से रिक्वेस्ट है कि वो ज़रूर इसमें शिरकत फरमाएं। बुके में लास्ट टाइम भी लाया था, यहाँ पर कुछ बुके हैं जो उर्दू इंग्लिश में हैं, क्वेश्चन आंसर भी है उसमें। अकायद को दुरुस्त करने के लिए एक बेहतरीन कोशिश है, फ्री में है, जिसको ज़रूरत हो जाते हुए लेते जाए। मुस्तफ़ा जाने रहमत पेलाखों सलाम शमाए बज़्मे हिदायत पेलाखों सलाम सूरत से ज़ाहिर हो शान खुदा ऐसी नूरानी सूरत पहला को सलाम मुस्तफा जाने रहमत पहला को सलाम शमाए बज़्मे हिदायत पहला को सलाम वास्ता आले रसूल सलामे आजाना हो कबूल। इनको असल में पता होता है मकामी इमाम है, किसने दुआ के लिए कहा, लंगर में किसने हिस्सा लिया, कौन बीमार है, इसलिए मेरी गुजारिश ये है कि आप दोनों में से कोई दुआ करें। हमारे तरफ मैं आज कर रहा हूँ, अब दुआ करना आपके लिए। अल्लाह ताला आपको सेहत दे, اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد المبارك وسلم وسلم عليه ولا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم الہ العالمین ہماری اس محفل کو ہماری اس مجلس کو جس کے اندر قرآن خوانی ہوئی سنا خوانی ہوئی واعظ و بیان ہوا مہمان گرامی دور دور سے تشریف فرماؤ گے عاشقان رسول نے اس کے اندر حصہ ڈالا یا اللہ اس کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا آمین یا اللہ اس محفل کا ثواب نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیۃً تحفۃً عقیدۃً پیش کرتے ہیں قبول آمین حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے جملہ انبیاء کرام صحابہ کرام بالخصوص خلفائے راشدین رضوان اللہ علیہم اجمعین کی رواق سے ثواب کے قبول ہوں۔ یا اللہ حضور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اہل بیت طہارہ بالخصوص پنتن پاک کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول ہوں۔ شہداء بدر شہداء احد شہداء کربلا کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول ہوں۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے تمام اولیاء بالخصوص حضور غوث العظم سیدنا عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس لیے ثواب دیتے ہیں قبول ہوں۔ آمین۔ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک مسلمان مرد عورتیں بچے بوڑھے دنیا سے چلے گئے، یا اللہ سب کی ارواح کو سر سواب کرتے ہیں قبول عمر۔ آمین۔ بالخصوص ہم سب کے عزیز و قارب والدین رشتہ دار دوست احباب اور بالخصوص جن احباب نے اس لنگر کے اندر حصہ ڈالا ہے بھائی خان صاحب، اور بالخصوص ہمارے کمیٹی کے احباب جنہوں نے اس کے اندر حصہ ڈالا ہے، اور ہم میں سے جتنے احباب نے اس کے اندر جس طرح سے بھی حصہ ڈالا ہے اپنی موجودگی سے اپنی مالی اسباب سے، یا اللہ سب کے اسی کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا۔ آمین۔ اور ہم کے عزیز و قربا والدین رشتہ دار دو سبا میں سے جو دنیا سے چلے گئے ہیں مولا قدوس سب کے گناہوں کو معاف فرما، ان کی قبریں کشادہ فرما، ان کی قبروں کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا۔ یا اللہ آج جس طرح ہم نے تیرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد کی محفل سجائی ہے، اسی طرح ہمیں بار بار آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل کو سجانے کی توفیق عطا فرما۔ ہماری عمرے دراز فرما۔ یا اللہ جن لوگوں نے اس کے اندر تعاون فرمایا ہے ان کے گھروں میں خیر و برکت کا نزول فرما، آنے والے مسائل پریشانیوں سے نجات عطا فرما۔ جتنے نوجوان تشریف فرما ہوئے ہیں یا اللہ ان کی عمر میں برکتیں عطا فرما۔
ان کے دین کو دین پر استقامت نصیب فرما. یا اللہ اس دیار غیب کے اندر جو بندہ مصیبت میں ہے اپنی اولاد کی وجہ سے, یا والدین اپنی اولاد کی وجہ سے مشکلات کا شکار ہیں, یا کوئی بھی بندہ اپنی کسی اور وجہ سے بیماری کی وجہ سے شکار ہے, یا اللہ سب کی بیماریوں کو اپنی بارگاہ میں دور فرما, سب کی اولادوں کو رائے ہدایت عطا فرما. یا اللہ جس طرح ہم نے آج تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل سجائی ہے, جب حشر کا میدان ہو, نفسا نفسی کا عالم ہو, اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے جھنڈے کی سایہ تلے کے جمع ہونے کی آمین. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ہمیں شفاعت عظمیٰ عطا آمین. اللہم ربنا آتنا ما وعدتنا علی رسلک ولا تخزنا یوم القیامۃ انک لا تخلف المیعاد. اللہم اعنا علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین آمین. صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ ونور ارشدہ محمد وعلی اصحابہ اجمعین.